बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जान साथियों, मेरे दोस्तों, ख़वातीन और बुजुर्ग और बच्चे और नौजवानों, आप सबको अस्सलाम वालेकुम। मैं यहाँ आज जिस प्रोग्राम में मुझे बुलाया गया, पहले मैं इस बात को सोचता ही रहा कि एक वो चीज़ जिसके लिए आज मुझे बुलाया जा रहा है और जिस नाम से बुलाया जा रहा है और इसके ऊपर जो सियासत हुई इस नाम के ऊपर, उसने शहर को तबाही के सिवा कुछ नहीं दिया। तो मैं सोचता रहा कि आज भी जाके कहीं ऐसा ना हो कि हम कोई उस बुनियाद के ऊपर चल के खड़े हो जाएं जिस बुनियाद पे ये शहर तबाह हुआ, जिसको बचाने की जदोजहद की हमने 25 साल लगाए इमरान खान साहब के साथ मिलकर जदोजहद की कि माशरे में इंसाफ कायम हो। जहां अमीर का बच्चा पढ़े वहाँ वही तालीम गरीब का बच्चा भी हासिल करे। जहाँ इलाज हो वहाँ सबका इलाज हो, एक ही जगह पे इलाज हो, एक ही जैसा स्टेटस हो सबका, एक जैसा से मुराद की सहूलतें सबको एक जैसी मिले। हम ये जदोजहद करके आप लोगों के ताउन से इन्हीं गलियों में, इन्हीं मोहल्लों में, हम एक एक गलियों में 2-2, 3-3 लोगों के पास जाया करते थे मिलने के लिए। और इंशाअल्लाह अल्लाह का शुक्र ये था कि 2013 के अंदर इलेक्शन में इस शहर ने हमें बेतहाशा वोट दिए और इस पूरे पाकिस्तान को एक उम्मीद की किरण दिखाई कि इन दो पार्टियों के अलावा कोई तीसरी पार्टी भी आ सकती है, और वो आपकी पार्टी थी, अवाम की पार्टी, जिसने हमारे साथ ताउन किया, जिसने हमें वोट दिए, जिसने ये बताया उन लोगों को कि तुम्हारा एहतसाब भी हो सकता है। इस जदोजहद में हम साथ थे। यहाँ इस शहर के अंदर जब मैं इलेक्शन कैंपेन में जाता था, मैं नई कराची गया तो मैंने वहां पे देखा, जहां जाता था तो वहां मुझसे पूछते थे कि भाई यहाँ पठान आ जाएंगे, इमरान खान आएगा तो। फिर मैं बोलता था उनको कि मैं पठान नहीं हूँ, मैं अलीगढ़ का रहने वाला हूँ, उर्दू स्पीकिंग हूँ और मैं इमरान खान के साथ हूँ। तो इस बात को उनको यकीन नहीं आता था, लेकिन वोट फिर भी तहरीक इंसाफ को मिले। यहाँ पर इमरान खान साहब के ऊपर एतबार किया और फिर वोट दिए तहरीक इंसाफ को। बदकिस्मती की बात ये थी, बदकिस्मती की बात ये हुई कि जब एहतसाब का नारा लगाया ना सबके सामने, मैं तकरीर किया करता था, इमरान खान साहब कहते थे, टीवी पे बोलते थे, चैनल पे, कि तुम करोगे तुम्हें लटका देंगे, तुम्हारा हिसाब करेंगे, तुम्हारा एहतसाब करेंगे। और जब हमने शुरू किया तो बहुत सारी कुव्वतें एक साथ खड़ी हो गई, और वो इमरान खान के खिलाफ नहीं, वो आप लोगों के खिलाफ खड़ी हुई, वो आपको रोकने के लिए खड़ी हुई। वो रास्ता इंकलाब का जो रास्ता इमरान खान ने चुना था और जो हमने चुना था, उसको रोकने के लिए खड़ी हुई। फिर वो जो नारे, अजीबोगरीब नारे थे, यहाँ पे एक पार्टी हुकूमत करती है, पीपल्स पार्टी उसका नाम है, जो पिछले 20, 25, 30 सालों से मुस्तकिल हुकूमतों में रहती है, सिंध गवर्नमेंट में रहती है, सारे हुकूक उसके पास होते हैं, सारे अख्तियार उसके पास होते हैं, हर चीज उसके पास होती है। उसके बावजूद वो ये कहती है कि महंगाई इमरान खान ने की, टमाटर इमरान खान ने महंगे कर दिए, आलू उसने इमरान खान ने महंगे कर दिए, कभी कुछ का नारा, कभी कुछ नारा। और हमारे लोग, क्योंकि मीडिया पूरा उनके साथ हो गया, हर जगह का एहतसाब का नारा था, आपको पता है। एक बड़े चैनल को भी इमरान खान साहब ने जो एहतसाब के जुमरे में लेकर आए, एहतसाब के दायरे में लेकर आए, तो हर कोई हमारे खिलाफ हुआ। लेकिन मैं आप लोगों का शुक्रगुजार हूँ कि आज भी आप लोग इतनी बड़ी तादाद में यहाँ मौजूद हैं और हमारी बातें सुन रहे हैं। मैं आपका बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ, शुक्रिया अदा करता हूँ आप लोगों का, क्योंकि मैं आपको ये बात का यकीन दिलाता हूँ कि इन लोगों ने, नवाज शरीफ ने और जरदारी ने, दोनों ने मिलकर जो काला कानून पास किया था 18वीं तरमीम के नाम पर, उसके जरिए डेविलेशन ऑफ पावर की, अख्तियारात का नीचे तकसीम थी, लेकिन इन्होंने उसको लूट मार का जरिया बना लिया। ये वफाक से पैसे मांगते हैं और अपनी जेबों में लेके चले जाते हैं। इन्होंने पाकिस्तान की बुनियादों को खोखला कर दिया, इन्होंने पैसे बनाने का धंधा बना लिया। आज इन्होंने एक कानून मंजूर किया यहाँ पर, जिसको कहा गया कि बल्दियाती कानून हम नया लाकर आ रहे हैं। आपको पता है क्या कानून है वो, जिसको हम काला कानून कहते हैं, जो पीपल्स पार्टी ने मंजूर कराया है। वो ये चाहते हैं कि आपके वोट से मुंतखब होने वाला मेयर वो जाके इनके सिक्योरिटी के बाहर बैठा रहे घंटों, आपके गली के गटर साफ करने का अगर बिल लेके जाए
تو ان کا سیکرٹری اس کو منظور نہ کرے اور یہ اس کے آگے صرف مال بنانے کی مشین بن جائے، جو لوگ ان کو مال بنا کے دیں، جو ان کو پیسے بنا کے دیں، ان کو وہاں پہ جو ہے یہ نامزد کرے اور اس کے ذریعے یہ پیسہ جو پچھلے 20-30 سالوں سے لوٹ رہے مسجد لوٹ کے لے کے جائیں۔ کیا آپ لوگ یہ ہونے دیں گے؟ مجھے بتائیں، آپ ہونے دیں گے یہ بات؟ کیونکہ آپ کے اسکول یہ لے رہے ہیں، آپ کے بلدیات کے اسپتال یہ لے رہے ہیں، جہاں علاج کی ذرا سی بھی سہولت کی، جہاں بھی جو بھی تھوڑا بہت ملتا تھا وہ بھی یہ لے کے جانے کی کوشش کر رہے ہیں اس قانون کے ذریعے۔ یہ چاہتے یہ ہے کہ نہ یہاں کا بچہ پڑھے، یہ چاہتے یہ ہے کہ یہاں غریب کو کوئی علاج نہ ملے، اور یہ سارا پیسہ یہ لے کے جائیں اپنے گھروں کے اندر، اور ان کا ایک ہی کام ہے کہ سارا پیسہ لے جائیں باہر۔ تو میں آپ لوگوں سے کہتا ہوں، ہم جدوجہد کر رہے ہیں، ہم نے ہار نہیں مانی۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ کراچی کے عوام بھی ہار نہیں مانیں گے، ہر کسی صورت میں نہیں مانیں گے ہار انشاءاللہ تعالیٰ ہم، اور ہم لڑیں گے، اور اس وقت تک لڑیں گے جب تک یہاں گئے کہ بچے کو اس کو حق نہیں مل جاتا۔ یہ تو کہ دیکھیں کون سی جنریشن آ گئی ہے ہمارے سامنے، کہ میں جو جوانی کے عالم میں جب یہاں پہ ایک حادثہ ہوا تھا اس شہر کے اندر، بشرا زیدی کا حادثہ ہوا تھا، اس زمانے سے آج تک میں دیکھتا ہوا آ رہا ہوں۔ یہاں میں نے شہداء کے قبرستان بنتے ہوئے دیکھے، لیکن میں نے ٹرانسپورٹ کا مسئلہ حل ہوتے ہوئے نہیں دیکھا۔ میں نے یہاں پہ اسپتالوں میں جو ہے معذوروں کی لسٹیں دیکھی، کہ جیلوں میں قید دیکھے لوگ، گھروں میں بیوہ بہنیں دیکھی، لیکن میں نے یہاں پہ کسی کو حق ملتے ہوئے نہیں دیکھا۔ ہم اس لائن کے اوپر کبھی بھی نہیں لگے انشاءاللہ تعالیٰ، نہ لگنے دیں گے اپنی پوری قوم کو۔ یہ جو گٹکے کی سیاست کی ہے نا تم نے، کہ مہاجر قوم کو تحفے میں دیا گٹکا کھاؤ اور سب کے سب بیٹھ کے ڈبو کھیلو، یہ مہاجر قوم کو لگایا کہ بس رات کو جاگتے رہو، گھر میں جا کے چلاؤ اپنی ماؤں بہنوں پر کہ ہمیں کھانے کو نہیں مل رہا۔ اس مہاجر کلچر کو، اس نوجوانوں کو اس کلچر سے نکلنا پڑے گا، باہر نکل کے جدوجہد کرو گے۔ میں تم سے نہیں کہہ رہا اس بات کے لیے کہ تم ڈکیتیاں مارو اور تحریک انصاف کو حصہ دو، میں کہتا ہوں اپنے گھر کا بازو بنو، روزگار کے مواقع ملیں گے، اپنے آپ کو تیار کرو اس بات کے لیے کہ وہ انقلاب آنے والا ہے۔ جب جشن منائیں گے مہاجروں کا، جب جشن منائیں گے کراچی کا، سب مل کے منائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ جب حق ملے گا یہاں پر، اس شہر کو حق ملے گا انشاءاللہ تعالیٰ، بغیر جانے دیے اس حق ملے گا۔ میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں، کیونکہ میں تحریک انصاف کا یہاں پر بنانے والوں میں سے ہوں، میں نے یہاں پہ کسی ایک لاش پر سیاست نہیں کی کبھی، ہم نے کبھی کسی کو ڈکیتیاں کروائی نہیں، ہم نے کسی سے جو ہے کبھی پرچی نہیں بھیجی۔ اگر کسی کے بعد اس طرح کی کوئی شکایت ہو تو ہمیں بتائیں، آج ہم اقتدار کے اندر ہیں، اس کے باوجود الحمدللہ ہمارا دامن بھی صاف ہے، ہمارے لوگ بھی صاف ہیں، ہمارے نوجوانوں کی ہم امید بننا چاہتے ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ یہاں تبدیلی لائیں، عمران خان صاحب چاہتے ہیں یہاں تبدیلی لے کر آئیں، لیکن آپ لوگوں کو اس دفعہ بھی بلدیات کے لیے نکلنا پڑے گا، کیونکہ وہ آپ کا ووٹ، آپ کے گھر کے گٹر کا مسئلہ، آپ کے گھر کے بجلی کا مسئلہ، آپ کے گھر کے اسکول کا مسئلہ، یہ سارے مسائل جو ہے اس وقت بلدیات کے ساتھ سامنے میں آئیں گے، وہ آپ کو حل کریں گے۔ اس کے لیے آپ کو ووٹ ڈالنے نکلنا پڑے گا، کیونکہ سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ ہمیں کیا ملا، ہم تو ووٹ ڈالنے نہیں جائیں گے، اور نتیجہ سب کچھ لے کے چلے جاتے ہیں وہ۔ تو میں آپ لوگوں سے کہتا ہوں، آپ لوگ نکلیں، جشن منائیں، پوری رات یہ پروگرام کریں۔ مجھے کسی ایک جگہ جانا تھا، میں نے ان سے ریکویسٹ کی کہ مجھے جو ہے وہ موقع دیں تاکہ میں اپنی بات رکھ کے آپ سے چلا جاؤں، کوئی بات بری لگی ہو تو میں معذرت چاہتا ہوں، لیکن آج یہ بات طے کر لیں، ہم اس جدوجہد کے اوپر نکلے ہوئے ہیں، ہم اس شہر کو اس کا حق دلا کے، جائز حق دلا کے رہیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ یہاں کے لوگوں کو روزگار ملے گا، یہاں کے لوگوں کو اسپتال ملیں گے۔ آپ کو پتہ ہے پورے ملک کو ہیلتھ کارڈ ملا ہے، پورے ملک کے لوگوں کو 10 لاکھ روپے کا علاج فری ملا ہے، لیکن یہاں سندھ میں، کیونکہ سندھ گورنمنٹ ہمیں کرنے نہیں دیتی، یہاں پہ ہم نہیں دے سکتے کیونکہ انہوں نے 18ویں ترمیم کی ہے۔ وہاں پہ آپ کو پتہ ہے جو یہاں پہ رہتے ہیں اور پاکستان کے دوسرے حصوں میں بھی رہتے ہیں، ان سب کو معلوم ہے کہ ان کے پاس ہیلتھ کارڈ ملا، 10 لاکھ روپے کا علاج فری گورنمنٹ کی طرف سے مل رہا ہے کسی بھی اسپتال میں کرانے کے لیے، لیکن یہاں نہیں کر سکتے کیونکہ یہاں پہ سندھ گورنمنٹ 18ویں ترمیم کے ذریعے ہمیں کچھ نہیں کرنے دیتی۔ اس لیے آپ کی تبدیلی، ہم چاہتے ہیں کہ آپ تبدیلی میں ساتھ رہیں، ہمارا مل کر ساتھ دیں، جدوجہد کریں۔ میری مائیں بہنیں جو گھروں میں بیٹھی ہوئی ہیں، جو سن رہی ہیں، ان سب کو یہ میسج ہے کہ خدا کے لیے کسی کے بہکاوے میں نہیں آنا۔ اس وقت عمران خان صاحب آپ کے لیے ایک وہ مسیحا ہے جو اس ملک کو صحیح کرنے کے لیے جا رہا ہے، تو آپ لوگ اس کا ساتھ دیں، ہمارے ساتھ کھڑے ہو، انشاءاللہ ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہوں گے۔ تھینک یو۔